मुबारक हो आपको मुसलमानों, खास तौर से मुबारक उन लोगों को जो सेक्युलरिज्म के झूठे वादे पर ये राष्ट्रवादी कांग्रेस को वोट देते बल्कि गुलामी करना उनका मुकद्दर समझते हैं। ये तुम्हारी बर्बादी की दास्तान बयान कर रहा हूँ। क्या तुम अपनी औलाद के मुस्तकबिल का बोझ नहीं उठाओगे? क्या तुम अपने बच्चों के लिए स्कूल नहीं मांगोगे? क्या तुम अपनी बच्चियों के लिए ग्रेजुएशन नहीं मांगोगे? तुम कब तक इन लोगों की गुलामी करोगे? और ये झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, पीठ पे इतने खंजर मारे गए मुसलमानों के कि पीठ पे कोई जगह बाकी नहीं है जहाँ पे तुम्हारा जख्म ना हो। 67% मुसलमान कच्चे घरों में रहता है, तुम्हारे घर नहीं है और तुम सेक्युलरिज्म की बात करते हो। मुझे उस बात का गुस्सा आता है। मुझे इन गैरों से, इन दुश्मनों से शिकवा नहीं है, मुझे अपने भाइयों से शिकवा है। मुझे वोट मत दो मगर ये जुल्म को तो खत्म करो। ओवैसी साहब, आप जिस कौम को जगाने की, जिस कौम के हुकूक को दिलवाने की बात कर रहे हैं, वो कौम जो है रजाई ओढ़ के सोई हुई नहीं है, वो कौम कंबल ओढ़ के सोई हुई नहीं है, बल्कि वो कौम ख्वाब खरगोश में मशगूल है जिसको उठाना नामुमकिन है और तुम्हारे बस की बात नहीं। ओवैसी साहब, तुम उस कौम की तरक्की की बात कर रहे हो जिसके घर घर के अंदर ना इत्तिफाकी फैली हुई है। ओवैसी, तुम उस कौम की तरक्की की बात कर रहे हो जिनके मदारिस से लेकर मसाजिद तक इख्तिलाफ से महफूज नहीं है। तुम उस कौम की तरक्की की बात कर रहे हो, तुम उस कौम के हुकूक की लड़ाई लड़ रहे हो जिन्हें ये पता नहीं कि हमारे हुकूक क्या है, हमारे आईनी हुकूक क्या है। ओवैसी, तुम उस कौम की हक की बात कर रहे हो, तुम उस कौम को तरक्की के ख्वाब दिखा रहे हो जिस कौम को तरक्की के जुग्राफिये का पता नहीं है। ओवैसी, तुम उस कौम की तरक्की की बात कर रहे हो जो हदीस की किताबों में तफरका करना जानते हो। ओवैसी, तुम उस कौम की तरक्की की बात कर रहे हो जिनको अल्लाह के नबी के हदीसों के अंदर इख्तिलाफ हो। ओवैसी, तुम उस कौम की तरक्की की बात कर रहे हो जिन्हें एक प्लेट बिरयानी के नाम पे बिक जाना आता हो। ओवैसी, तुम उस कौम की तरक्की की बात कर रहे हो जिनको अपने मुस्तकबिल का मालूम ना हो कि हमने अपने मुस्तकबिल का सौदा कर लिया है। ओवैसी, तुम उस कौम को ऊंचाइयों पर ले जाने की बात कर रहे हो जिस कौम ने अपने आने वाले बच्चों के मुस्तकबिल तक का सौदा कर लिया हो। ओवैसी, तुम उस कौम को तरक्की के ख्वाब दिखा रहे हो जो कौम भूल चुकी है कि हमारे आबा व अजदाद की तारीख क्या थी। ओवैसी, तुम उस कौम को ऊपर उठाना चाहते हो जो जिल्लत और रुसवाई की आखिरी हद तक पहुंच चुकी है। ओवैसी, तुम उस कौम को ऊंचाइयों पर ले जाना चाहते हो जो कौम भूल चुकी है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसा सिपह सालार हमारी कौम से था। ओवैसी, तुम उस कौम को चांद पर पहुंचाना चाहते हो जो एक गहरे गार के अंदर जाकर के तबाह व बर्बाद और दफन हो चुकी हो। ओवैसी, तुम उस कौम की तरक्की और उस कौम को ऊंचाइयों पर पहुंचाने की बात कर रहे हो जो कौम समझ ही नहीं सकती कि हमारे अकाबिरीन कौन थे, जो अपने अकाबिरीन की तारीख को फरामोश कर चुके हैं, जो ये नहीं जानते कि हमारी क़यादत क्या है, जो ये नहीं समझते कि हमारा सही रहबर और रहनुमा कौन है। ओवैसी, तुम उस कौम की तरक्की की बात करते हो जो तनज़्ज़ुली की आखिरी हद को छू चुकी हो। ओवैसी, तुम उस कौम को तरक्की पर पहुंचाने की बात कर रहे हो जिसके बारे में ईसाई मुफक्किर लोमास ने कहा है तो मुसलमानों की मौजूदा सूरत हाल को उसने शब इस्लाम से मौसूम किया है और उसने कहा है कि मुसलमान जिल्लत और रुसवाई की आखिरी हद को पहुंच चुके हैं। ओवैसी, तुम उस कौम को ऊपर उठाने की बात कर रहे हो जो ये नहीं समझते हैं कि वोट किस मकसद के लिए देना चाहिए। ओवैसी, तुम उस कौम को आसमानों की सैर कराना चाहते हो जो जमीन की दलदल के अंदर धंस चुकी है। वैसे तुम उस कौम को अर्श मोहल्ला के किस्से सुना रहे हो जो कौम भूल चुकी है कि अर्श मोहल्ला कोई चीज है। वैसे तुम उस कौम को मेराज के वाकया सुनाते हो, उस कौम को नबी के वाकया सुनाते हो। तुम उस कौम के सामने अबू बकर सिद्दीक की सियासत को उजागर करने की कोशिश करते हो जो भूल चुकी है कि सहाबा किराम के अंदर सियासत कूट कूट के भरी हुई थी। वैसे तुम उस कौम को सियासत सिखाना चाहते हो जो भूल चुकी है कि खुलफाए अरबा ने इस सरजमीन पर इतनी बेहतरीन सियासत को कायम किया था कि चार जानिब उनके अदल और इंसाफ के डंके बजने लग गए। वो ऐसे तुम उस कौम को जगाने की कोशिश कर रहे हो जो बिल्कुल गांजा और अफीम खा करके सोई हुई कौम है। वो ऐसे तुम उस कौम को उठाने की कोशिश कर रहे हो जो दलालों के कदमों के नीचे कुचली जा चुकी है। वो ऐसे तुम उस कौम को बुलंदियों पर ले जाना चाहते हो जो भूल चुके हैं कि हमें उड़ने वाले पर दिए गए थे।
اویسی تم اس نسل کو اٹھانا چاہ رہے ہو جس کو نشے نے اور جس کو نشے کی لت نے بالکل برباد اور اپاہج بنا دیا ہو. اویسی تم اس قوم کے لیے حق کی لڑائی لڑ رہے ہو جو بھول چکے ہیں کہ دنیا میں ہمارا بھی کوئی حق ہے. اویسی تم اس قوم کے لیے لڑ رہے ہو جس کے ہاتھ کو وہ شل ہو چکے ہیں اور وہ بھول چکی ہے کہ یہ مردوں کے ہاتھ تھے, یہ لڑائی لڑنے والوں کے ہاتھ تھے. تم اس قوم کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہو. ویسے تم بھی بھول چکے ہو کہ یہ قوم ذلت و رسوائی کی آخری حد کو پہنچ چکی ہے. ان کو اٹھانے سے فائدہ کیا ہوگا؟ تو دیوانہ ہو چکا, ویسی تم مجنون ہو چکا ہے. تجھے معلوم نہیں کہ یہ تمام کی تمام قوم سوئی ہوئی ہے. صرف چند علماء ہیں جو اس وقت میں ان حالات میں بھی حق کی آواز لگا رہے ہیں اور قوم کو اٹھانے کی کوششیں کر رہے ہیں. اس کے علاوہ بتلائیے یہ گلی کوچوں میں گھومنے والے نیتا اور اپنے آپ کو رہبر اور اپنے آپ کو قائد اعظم کہنے والے, یہ تمام کے تمام چند سکوں میں بکنے والے لوگ ہیں جو اپنی قوم کا, اپنے آنے والی نسلوں کا سودا کرتے ہیں. سروں پر لگائی ہوئی سفید پگڑیاں اور ٹوپیاں اور پہنی ہوئی یہ شیروانیاں یہ تمہیں کل نیلام ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. اور جب یہ کرسی اور ایوان اعلیٰ کسی کے قبضے میں چلا جائے گا پھر دیکھنا یہ اپنی حالت پر کیسے ماتم کرتے ہیں اور اپنے نسلوں کی تباہی و بربادی پر کیسے خوشیاں منائیں گے. یہ خون کے آنسو روئیں گے لیکن ان کے آنکھوں سے خون تو دور کی بات پانی تک نکلنا گوارا نہیں کرے گا. اور اتہاس میں, تاریخ میں ان لوگوں کو, ان کو غدار قوم کہا جائے گا, ان کو قوم کا سوداگر کہہ کر کے مخاطب کیا جائے گا. تب تمہیں پتا چلے گا کہ اس قوم کے اندر کتنی بے حسی پیدا ہو چکی ہے جو اپنے اور غیر کے فرق کو بھول چکی ہے. اس قوم کے اندر ایسی بے حسی پیدا ہو چکی ہے, اس قوم کے اندر ایسی لادینیت اور لامذہبیت پیدا ہو چکی ہے کہ یہ اپنے دین و مذہب کو فراموش کر بیٹھی ہے. یہ بھول چکی ہے کہ اس کا دین اسلام ہے, یہ بھول چکی ہے کہ اس کا نبی محمد ہے, یہ بھول چکی ہے کہ اس کا رب خدا ہے, یہ بھول چکی ہے کہ اس کا معبود اللہ ہے. اگر اس کو یاد ہوتا تو یہ سمجھتے اور یہ سوچتے کہ اسلام کیا وہ محبت, امن و محبت کا بھائی چارے کا پاٹ پڑھاتا ہے. یہ یاد رکھتے کہ اسلام اخوت و محبت اور اتحاد و اتفاق کا پاٹ پڑھاتا ہے, لیکن انہیں یاد نہیں ہے. اگر انہیں یاد ہوتا کہ ہمارا رب اللہ ہے جس نے پوری دنیا کو پیدا کیا تو یہ تمام فرقوں کو چھوڑ چھاڑ کر, سیاہ سنی کی لڑائی کو چھوڑ کر, یہ بریلوی دیوبندی کی لڑائی کو چھوڑ کر ایک معبود کے نام پر, کلیمی کے نام پر ایک ہونے کی ضرور کوشش کرتے. لیکن ویسی یہ بھول چکے ہیں کہ ایک اللہ کو ماننے والی قوم ہے, یہ بھول چکے ہیں کہ اس قوم کا کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. یہ لوگ بھول چکے ہیں اور یہ فراموش کر چکے ہیں کہ یہ ایک نبی کے امتی ہے, ایک نبی کے نام لیوا ہے. ارے وہ مسلمانوں, تمہیں نبی کے امتی ہونے کا دعویٰ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, نہ تمہیں کوئی حق ہے کہ تم نبی کے امتی ہونے کا دعویٰ کرو. ارے میرے نبی نے امت محمدیہ کو اتحاد و اتفاق کا درس دیا, اخوت و محبت کا پاٹ پڑھایا, بھائی چارہ قائم کرنے کا حکم دیا. ارے وہ قرآن جو صاف صاف قرآن میں کہتا ہے, وہ قرآن تمہیں صدائے لگا رہا ہے, چیخ چیخ کر کے تمہیں اپنی طرف متوجہ کر رہا ہے. وَلَا تُفْسِدُوا, زمین کے اندر فساد مت پھیلاؤ, زمین میں جھگڑا مت کرو, کسی کے اوپر ناحق ظلم مت کرو, نہ ظلم ہونے دو. لیکن یہ وہ قوم ہے جو خواب خرگوش میں سوئی ہوئی ہے. آج ان کے اوپر دوسرے تو ظلم کر ہی رہے ہیں لیکن یہ اپنی نفس پر, اپنی جانوں پر ظلم کیے بیٹھے ہیں. گھر گھر کے اندر اتحاد و اتفاق تو دور کی بات, بھائی بھائی کو دیکھ کر راضی نہیں ہے. ہر پلیٹ فارم پہ ان میں اختلاف نظر آئے گا, چاہے وہ دینی اعتبار سے ہو چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے ہو. دینی اعتبار سے بھی ایک دو بھائیوں میں سے ایک بھائی کا الگ مسلک ہے, ایک بھائی کی الگ وچار دھارا ہے. اور سیاست کے اعتبار سے بھی اگر دو بھائی گھر میں ہے تو ایک بھائی کی کچھ وچار دھارا ہے تو دوسرے بھائی کی کچھ وچار دھارا ہے. ارے ڈھو مرنے کی زندگی ہے. اور ویسی جاؤ تم بھی بوریا بستر اٹھا کر حج کے لیے روانہ ہو جاؤ, تم بھی اللہ کو راضی کر لو. اس قوم کو جگانے سے تمہیں کچھ نہیں ملے گا. یہ قوم تمہیں سوداگر کہتی ہے, یہ قوم تمہیں بی ٹیم کا نام دیتی ہے, یہ تمہیں بی جے پی کا دلال کہتی ہے, لیکن تم بھی پھر اتنے بے شرم ہو کہ اس کو جگانے میں لگے ہوئے ہو. اس قوم کو جگا کر ہی چھوڑو گے تو پھر لگا دو پورا زور اور دکھا دو باطل کو, باطل طاقتوں کو
فتنہ پرست طاقتوں کو، نفرت پرست طاقتوں کو دکھا دو کہ ایک مسلمان اگر کھڑا ہو گیا تو وہ سمجھ لو پوری قوم کو کھڑا کر سکتا ہے، تو وہی روح پھونک دو، وہ بلالی روح پھونک دو، وہ صلاح الدین ایوبی کی روح اس قوم کے اندر پھونک دو تو یہ کھڑی ہو سکتی ہے۔ یقیناً اسد الدین اویسی تیرا سلسلہ ضرور صلاح الدین ایوبی سے ملتا ہوگا، جبھی تو تیرے اندر اتنی خیرت ہے، جبھی تو تیرے اندر اتنی قوت ہے، جبھی تو تیرے اندر اتنی قوت برداشت ہے کہ تیری قوم تجھے دلال کہتی ہے، تیری قوم تجھے فرقہ پرست کا ایجنٹ کہتی ہے، لیکن پھر بھی تیرے ماتھے پہ شکن نہیں آتے، پھر بھی تو اپنی قوم کو جگانے کی اور اٹھانے کی کوشش میں لگا رہا۔ اللہ تجھے دھنوان کرے، اللہ تجھے سرخرو کرے، اللہ تجھے اونچا سر کرے، اللہ تجھے دنیا میں بھی آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے۔ لگا رہے اے قوم کے بیٹے، تیرے پاس پوری دنیا کے مسلمانوں کی دعا ہے، تیرے پاس تیرے ساتھ پوری دنیا کے مسلمانوں کے بچے بچے کی دعا ہے، مائیں اور بہنیں تجھے سجدوں میں یاد کرتی ہے، تیرے لیے دعا کرتی ہے، اللہ تجھے سرخروئی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔